رحیم یار خان میں پولیو کے خاتمے کے دعوے ناکام نظر آتے ہیں۔ موزہ رسول بخش کی بستی احمد بخش سیال میں معذور بچوں کے والدین اور ان کی بیوی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے بچوں کو عرصہ دراز سے پولیو کا مرض ہے۔ سرکاری ڈاکٹر میں لے جاتے ہیں تو ڈاکٹر کہتے ہیں کہ ان کو پولیو نہیں ہے، جبکہ کسی پرائیویٹ ڈاکٹر میں لے جائیں اور چیک اپ کروائیں تو وہ کہتے ہیں آپ کے بچوں کو پولیو ہے۔ لیکن افسوس کے حکومتی دعوے ناکام نظر آتے ہیں، نہ تو ہمارے بچوں کا صحیح علاج و معالجہ ہو رہا ہے اور نہ ہی ہمیں کوئی امدادی ٹیم امداد کر رہی ہے۔ انہوں نے اعلیٰ حکام وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم عمران خان سے مطالبہ کیا کہ پولیو کے مرض کا شکار ان بچوں کا فوری طور پر اچھا علاج کروایا جائے تاکہ یہ بچے معذوری سے بچ سکیں۔ رپورٹ محمد ناصر بھٹی۔